کی صلوات بھیج دو. سب سے پہلے تو آپ تمامی حضرات کو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں, اور واقعی اگر جس کو کہا جائے معجزہ دیکھنا تو یہاں پر دیکھے کہ اس ماحول میں اور اس موسم میں اور ایسی محفل اور اتنا مجمع, میں سمجھتا ہوں کہ آدمی کے تصورات سے بالا ہے یہ بات, اور اس سے یہ پتہ چل گیا کہ ذکر اہل بیت موسموں کی برہمی کا محتاج نہیں ہوتا بلکہ بگڑے ہوئے موسموں کے مزاج کو درست کر دیتا ہے. بہرحال ملاحظہ فرمائے حضرات, بہترین نظامت ہمارے اختر بھائی کی اور بہترین اشعار سب نے سنائے. یہاں سے آغاز کر رہا ہوں, مولائی افراد بیٹھے ہوئے ہیں, ایک جو فکر ہے تو غالب مرحوم کی زمین میں چار مصرے. پہلے ملاحظہ فرما لیں کہ کما نہ کرنے کا یہ صرف ایک بہانہ ہے, کما نہ کرنے کا یہ صرف ایک بہانہ ہے, وگرنہ فتوے منگانے کی جستجو کیا ہے. یہ صرف ایک بہانہ ہے وگرنہ فتوے منگانے کی جستجو کیا ہے, ابس ہے خون کی روانی ہمارے جسموں میں, ازائے شہ میں نہ نکلے تو پھر لہو کیا ہے. ابس ہے خون کی روانی ہمارے جسموں میں, ابس ہے خون کی روانی ہمارے جسموں میں, ازائے شے میں نہ نکلے تو پھر لہو کیا. وہ ایک ماحول اور چل رہا, اس پہ بھی چار مصرے سن لیں. اس میں دو مصرے تو بالکل سب کو یاد ہیں زمان زیادہ, میں نے صرف دو مصرے نیچے لگا دیے. دیکھیے گا کہ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا ہے, پڑھے لکھے کو فارسی کیا ہے. ایک پیغام دے رہا ہوں, ہاتھ کنگن کو آرسی کیا ہے, پڑھے لکھے کو فارسی کیا ہے, اپنی مجلس پڑھاؤ شیعوں سے, یہ بقائی اور وارثی کیا ہے. سال ثواب کی مجلسوں میں بھی آپ دیکھتے ہیں اکثر بینر لگ جاتا ہے. بھائی ٹھیک ہے, ذکر مولا کے لیے یوں بلا لیجیے, مگر ابھی سال ثواب بھی ہو رہا ہے تو آ رہے ہیں. بھائی عقیدے کا ملنا ضروری ہے نا, نماز جنازہ کیا کوئی اور مذہب کا جو ہے وہ مفتی پڑھا دیتا ہے؟ وہاں کوئی وہ نہیں ہوتا. مجلس میں یہ ہے کہ بلا لیا جائے تو اپنی مجلس پڑھاؤ شیعوں سے, یہ بقائی اور وارثی کیا. ماشاء اللہ سب مولا کی محبت میں سرشار ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ تین بند, حالانکہ بہت کوشش کی میں نے کہ چوتھا پانچواں بند بھی ہو, کیا بات ہے نہیں ہو پا رہا ہے. کیوں نہیں ہو پا رہا وہ آپ سمجھ لیں گے. ابھی تین بند بہرحال پہلے یہ ملاحظہ فرما لیں کہ دنیائے عقیدت کا ہے عنوان تبرا. اب یہی سمجھ لیں, دنیائے عقیدت کا ہے عنوان تبرا, کافر سے برات کا ہے اعلان تبرا, محشر میں شفاعت کا ہے سامان تبرا, مومن کی اس جہاں میں ہے پہچان تبرا, مومن کی اس جہاں میں ہے پہچان تبرا. اور بہت دیکھیے گا کہ میری نظر میں شخص وہ مولائی نہیں ہے جو دل سے اور زباں سے تبرائی نہیں ہے. شخص وہ مولائی نہیں ہے جو دل سے اور زباں سے تبر ہے. ماشاء اللہ یہاں پر اکثریت ایسی بھی ہے کہ جس میں ہمارے نوجوان شعرا بیٹھے ہوئے ہیں, خدا سلامت رکھے ہمارے جرار اکبر آبادی صاحب, ان کے فرزند عارف
اکبر آبادی بیٹھے ہوئے ہیں بہترین شعر کہتے ہیں، یہ عنبر میاں بیٹھے ہیں یہ خود بھی بہترین اشعار کہتے ہیں، ابھی ہلال بھائی کو آپ نے سنا، آپ کو سنا، بہترین بہترین شعر کہنے والے ہیں یہ لوگ۔ تو بہرحال میں زیادہ سا یہ ہے کہ ادھر کچھ ذرا منقبہ تو کہنے لگا ہوں، ورنہ جب میں نے شاعری شروع کی تھی تو میں مسدسی سے شروع کی تھی، یہ بہت جو میرے جاننے والے ہیں وہ جانتے ہیں اس بات کو، وہیں سے شروع کیا اختر بھائی، اور آپ بھی کئی شعر میرے سن چکے ہیں۔ بہرحال میری نظر میں شخص وہ مولائی نہیں ہے جو دل سے اور زبان سے تبرائی نہیں ہے، محسوس کیجئے گا، بند آپ کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں کہ ایک صلوات بھیج دیں محمد والا۔ کیا آپ نے پڑھا نہیں قرآن ٹھیک سے، آیت کا کیا ہوا نہیں عرفان ٹھیک سے، پھر کیسے آپ رکھتے ہیں ایمان ٹھیک سے، جب ہو نہیں سکے ہیں مسلمان ٹھیک سے۔ کیا آپ نے پڑھا نہیں قرآن ٹھیک سے، آیت کا کیا ہوا نہیں عرفان ٹھیک سے، پھر کیسے آپ رکھتے ہیں ایمان ٹھیک سے، جب ہو نہیں سکے ہیں مسلمان ٹھیک سے۔ اما بغض علی میں سورہ کوثر نہیں پڑھا، اور ابتر تھے خود تو مانیے ابتر نہیں پڑھا، بغض علی میں سورہ کوثر نہیں پڑھا، ابتر تھے خود، اب کبھی اکیلے میں ملیے گا بتائیں گے ابتر کے اصل معنی کیا، بغض علی میں سورہ کوثر نہیں پڑھا، ابتر تو خود تو مانیے ابتر نہیں پڑھا۔ تیسرا بل ملاحظہ فرمائیے گا کہ ہر دشمن علی پہ تبرے کی مار ہے، گردن میں توقع لعنت پروردگار ہے، گردن میں توقع لعنت پروردگار ہے، دشمن کو جس کے حیدر صفدر سے پیار ہے اس کے ہی واسطے تو جہنم کی نار ہے، اور دشمن ہے جو جہاں میں جناب امیر کا، لعنت ہو اس پہ جو بھی ہے منکر غدیر کا، لعنت ہو اس پہ جو بھی ہے منکر غدیر کا۔ اور ایک منقبت میں بالکل قافیوں کو ملاحظہ فرما لیجئے گا، اس میں ایک شعر ثانیہ زہرا کے لیے، اس وقت مجھے وہ مسدس نہیں یاد آ رہا ہے، ورنہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا۔ بہرحال ملاحظہ فرما لیں کہ فروغ دین حق دنیا میں پھر ممکن نہیں ہوتا، اس میں ایک شعر ہے جو شہزادی کے لیے، ممدوحہ کے لیے مدح حاضر میں، فروغ دین حق دنیا میں پھر ممکن نہیں ہوتا، ابو طالب کے جیسا گر کوئی محسن نہیں ہوتا، ابو طالب کے جیسا گر کوئی محسن نہیں، آخری آدمی تک، ابو طالب کے جیسا گر کوئی محسن نہیں ہوتا، علی کا خدا کا کام کرتے ہیں علی اور تم کو حیرت ہے۔ دیکھیے گا شعر، دیکھیے گا، خدا کا کام کرتے ہیں علی اور تم کو حیرت ہے، علی کے واسطے کچھ بھی تو ناممکن نہیں ہوتا، علی کے واسطے کچھ بھی تو ناممکن نہیں ہوتا، محاذ جنگ پہ اکبر کے جیسے ہیں علی اصغر، علی کے گھر کا بچہ بھی کبھی کم سن نہیں ہوتا، علی کے گھر کا۔ اور یہ شعر سنیے گا کہ اگر انسان ہوتے تم، رعایت ہے اس میں، اور شعراء کرام کے لیے خاص توجہ، خصوصی توجہ اختر بھائی، کہ اگر انسان، ملاحظہ فرمائے، اگر انسان ہوتے تم حقیقت میں تو اے واعظ، اگر انسان ہوتے تم حقیقت میں تو اے واعظ، علی کے بغض کا دل میں تمہارے جن نہیں ہوتا۔ علی کے، میں نے کہا نا یہ شعراء کرام کے لیے شعر ہے بس، کہ علی کے بغض کا دل میں تمہارے جن نہیں ہوتا۔ اور شعر سنیے گا جو شہزادی کے حوالے سے ہے، کہ خدا شاہد ہے تو روح شریعت بن گئی زینب، اگلے مصرے میں دلیل ہے، خدا شاہد ہے تو روح شریعت بن گئی زینب، کوئی بھی فیصلہ عابد کا تیرے بن نہیں ہوتا، کوئی بھی فیصلہ عابد کا تیرے بن نہیں ہوتا۔ آخری شعر سنیے گا، کوئی بھی فیصلہ عابد کا تیرے بن نہیں ہوتا، اگر جشن ولایت خون کے میدان میں نہیں ہوتا، خدا کے دین کا دنیا میں کوئی دن نہیں ہوتا، خدا کے دین کا دنیا میں کوئی، اگر جشن ولایت
جشن ولایت خون کے میدان میں نہیں ہوتا، خدا کے دین کا دنیا میں کوئی دن نہیں ہوتا۔ السلام علیکم۔